جی جناب, جیسے کہ میں آپ کو بتا رہی تھی کہ حکومت کی طرف سے عوام کو بہتری پہنچانے کے لیے بہت سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں, اور اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے سید کمال حسین شاہ جو کہ سینئر صحافی ہیں اور تجزیہ کار بھی ہیں, تو ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے جی, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی سر, الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک, اور ہم آپ کو پرائم ٹائم نشریات میں خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر, جیسا کہ آپ کے تعارف میں نے بتایا کہ سینئر صحافی ہیں, تجزیہ بھی کرتے ہیں, تو آپ ہمارے سامعین کو بتائیے کہ حکومت پاکستان معاشی ترقی اور خوشحالی کے لیے جو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کر رہی ہے, اس کے حوالے سے پلیز بتائیے. تو پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے, عام انسان کا ویژن ہے, عام بندوں کے لیے ویژن ہے, اس کی کوشش ہے کہ نچلے طبقے کے لوگ اوپر پہ آئیں. تو ایک قدرتی چیز, ایک آفت پوری دنیا میں آ چکی, کرونا جس سے پوری دنیا افیکٹس ہے, وہ بھی مسائل بنے, لیکن الحمدللہ پرائم منسٹر پاکستان کا جو ویژن تھا, آپ باقی دنیا کی نسبت دیکھیں کہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. سال 2020 میں دیکھیے ہماری جو پروگرس تھی بہتری کی طرف جا رہی ہے, اور اس سال کی آپ دیکھیں جی ڈی پی کا, انٹرنیشنل آئی ایم ایف اور بینک, تمام لوگوں کا پاکستان کا جی ڈی پی اوپر بھی درج جائے گا. پچھلے سال آپ دیکھیں جتنے انویسٹمنٹ پاکستان میں آئی ہیں شاید ہی کسی دنیا کسی اور ملک میں نہیں ہے, ایون کہ امریکہ میں وہ چیز بھی تھی. اور الحمدللہ اس وقت آپ دیکھیں کہ پاکستان کرنسی ایمرجنگ کرنسی میں جا رہی ہے, ڈالر تقریباً 15 روپے نیچے آ چکے ہیں. تو پرائم منسٹر پاکستان کا جو بھی ریجن ہے, جو پروگرام ہے, وہ اسٹیپ وائز اوپر ہوتا ہے. کوئی بھی چیز کرنے کے لیے, گھر بنانے کے لیے فاؤنڈیشن چاہیے, بنیادیں, پہلے زمین لینی پڑتی ہے بنیادیں, پر اس کے بعد گھر تعمیر ہوتا ہے. تو خان صاحب نے ایک اچھی بنیاد رکھی ہے, تو فیوچر میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں کس طرح ہم اوپر جا رہے ہیں, پھر سمراٹ آنا شروع ہو گیا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ کچھ عرصے میں آپ دیکھیں گے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان ایک ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل ہو جائے گا. انشاءاللہ, بالکل صحیح, اور معاشی استحکام کی جانب ہم بالکل جا رہے ہیں, اور حکومت کی طرف سے بہت اچھے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اور سر, اب یہ بھی بتائیے گا کہ جو مختلف اسکیم سٹارٹ کی ہے حکومت کی جانب سے, جو بہت سود مند اور فائدہ مند ہے عوام کے لیے, تو اس پر بھی روشنی ڈالیے گا, جیسے خود کفالت اسکیم ہے یا ہاؤسنگ اسکیم ہے, اس کے حوالے سے بھی ہمارے سامعین کو آگاہ کیجیے. پاکستان اس وقت دنیا میں تقریباً ایسے ممالک کی فہرست میں شامل, یہاں پہ میجورٹی یوتھ ہے, نوجوان ہے, اور پرائم منسٹر پاکستان جو عمران خان ہے, انہیں بہت زیادہ شہرت حاصل ہے یوتھ میں. انہوں نے جو پروگرام لانچ کیا 18 سے 50 سال ہے, بعض جگہ 18 سے 45 سال کے درمیان لوگوں کے لیے مختلف چیزیں لانچ کی, اس میں قرضے کی سہولت ہے, کاروبار کے لیے ہے, کچھ مختلف علاقوں میں, صوبوں میں, مختلف کے پی میں تو پہلے سے چل رہی ہے, وہاں پہ سود قرضہ دے رہے ہیں لوگوں سے 2 شخصی ضمانت پہ, اب انہیں وفاق سطح پہ بھی شروع کیا ہے, دوسرے صوبے بھی شروع کر رہے ہیں. تو یہ ہے کہ اس میں نوجوان کو انکریجمنٹ کیا کہ وہ آئے اپنا کاروبار شروع کریں, نہ کہ کسی کی ملازمت کریں بلکہ اپنا خود کاروبار شروع کریں, لوگوں کو ملازمت دیں. یہ بہترین چیز ہے, یہاں پہ صرف کتنی زیادہ انہوں نے وہ سختیاں بھی نہیں رکھی ہیں, اس میں سمپل ایک بندہ 6 ماہ کا تجربہ ہو یا آپ کا رننگ بزنس ہو, آپ اس کو ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں, بہت آسان کر دیا. میں ذاتی طور پہ دیکھ رہا ہوں کہ کافی لوگ اس میں اپلائی کرتے ہیں, بلکہ اس بار جب ہمارے گھر مجھ سے بچے رابطہ بھی کرتے ہیں کہ اس طرح ہم اپلائی کریں, کیا چیز کریں, اور بہت ایزی ہے, کوئی ہرڈلز نہیں ہے, سمپل آن لائن آپ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کو 1 سے 5 لاکھ ہے, اسے 5 لاکھ سے 50 لاکھ کے درمیان ہے, 2 کیٹیگریز میں رکھا ہوا ہے, اور بڑی آسانی سے مل جاتا ہے, اور میں کہتا ہوں بہت زیادہ مفید کر رہے ہیں. بلکہ میں کئی بچوں کو جانتا ہوں, ساتھ جاب کرتے ہیں, ساتھ ان کا بزنس ہے, تو وہ بھی قرضہ لے رہے ہیں, چیزیں شروع کر رہے ہیں ساتھ. اسی طرح آپ نیا پاکستان گیس اسکیم دیکھیں, جو 25 سال سے التوا کا شکار تھا, کیونکہ عام آدمی یا عام انسان کے لیے لوگوں کو کم توجہ ہوتی ہے, تو پرائم منسٹر خان نے, پرائم منسٹر پاکستان نے وہ چیز کر دی ہے, اور الحمد للہ آپ دیکھیں 1000 سے زیادہ فلائٹ تھے, 500 سے زیادہ گاڑی جو پاکستان نے اپنا گھر کی جو اسکیم شروع کی ہے, جو بینک کے لیے مورگیز کی ہوئی ہے گھر, وہ یورپ میں عام تھی, الحمد للہ وہ پاکستان میں شروع ہو چکا ہے. ایک عام آدمی 5 مرلے کا 10 مرلے کا اپنے گھر کا مالک ہو سکتا ہے, کرائے پہ رکھا تھا, وہ بہت اچھی فیسلٹی ہے. تو یہ خان صاحب نے ایک بہترین چیز انہوں نے کی ہے, اور اس کے ساتھ ہی اب جو مین چیز آپ دیکھیں, انڈسٹری اپنا ہاؤسنگ سوسائٹی جو اس میں ڈیولپمنٹ جو ریولیوشن ہے خان صاحب کا, جو خان صاحب نے پیکج کا اعلان کیا ہے, وہ تو میں کہتا ہوں 1.5 سال چیز ہے, اور اس سے انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے ملک میں, باہر ممالک سے بھی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. بالکل صحیح ہے, اور بالکل یہ ویژن ان کا جو ہے, بالکل ساتھ اس سے کنیکٹ
कनेक्ट है और वहां से रोजगार का मौका मिले। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है। और सर ये भी बताइएगा, जैसे कि सी पैक के तहत रशिया के इक्तसादी जोन में 2000 सरमायाकारों से सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की है, तो इस हवाले से भी जो है वो हमें आगाह कीजिएगा कि ये जो सी पैक है इसके हवाले से हमें आगाह कीजिए। पहले पाकिस्तान आप कोई भी बात देखिए, रीजन देखिए, तो वो कहते हैं जिसने चीन ने तरक्की की है, करोड़ों की तादाद में नीचे से लोगों को ऊपर लाए हैं, तो हमेशा वो मिसाल देते हैं कि हम चीन की तरह आम आवाम को उठा के ऊपर लाएंगे। तो ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की एक मोहब्बत है आम आवाम से, क्योंकि जहन में हर वक्त आम लोग रहते हैं। तो रशिया कहते हैं ये पायलट प्रोजेक्ट है सी पैक का, अब इंशाल्लाह ताला यहाँ पे अभी जोन या फिर इंडस्ट्री जोन बन चुके हैं, यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट आ रही है, अभी चीन की बहुत बड़ी स्टील की जो इंडस्ट्री है वो यहाँ पे आ रही है, 242 मिलियन से ज्यादा डॉलर यहाँ पे वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, टू फेज में कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे उन्होंने मार्केटिंग भी चाइनीज कंपनी को दिए हुए हैं और वो लोकल और इंटरनेशनल यहाँ पे मार्केटिंग आया, यहाँ पे जगह पे इन्वेस्टमेंट आएगी। आप देखेंगे कि यहाँ पे हजारों की तादाद में लोगों को रोजगार मिलेगा और रशिया का ही एक मॉडल प्रोजेक्ट है, और इंशाल्लाह जितनी गवर्नमेंट ने फोकस किया हुआ हमारे मिनिस्टर साहब प्लानिंग के उमर असद साहब और सी फैक की अथॉरिटी के चेयरमैन आसम साहब, तमाम फोकस किए हुए ये चीज जल्दी डेवलपमेंट हो, और इंशाल्लाह ताला यहाँ पे हजारों की तादाद में लोगों को रोजगार मिलेगा। और ये हम लोग कहते हैं सी पैक स्लो हो गया है, आपकी बात से स्लो कुछ भी नहीं, बिल्कुल वादे से चल रहा है, पहले रोड बन रहे थे, अब इंफ्रास्ट्रक्चर से बन गया, अब ये इंडस्ट्री जोन बने हैं, यहाँ पे है केटीके में है, इसमें फैसलाबाद में है, फिर आपके इस्लामाबाद में है, रफ कश्मीर में है, गिलगित में है, बलोचिस्तान में है, सिंध के इलाकों में है, तो ये यहाँ पे अब ये डेवलपमेंट हो रहे हैं जोन, और इंशाल्लाह ताला यहाँ पे रोजगार आएगा और इंशाल्लाह हमारी आवाम ऊपर की तरफ जाएगी। इंशाल्लाह बिल्कुल सही, हमारी दुआएं हैं कि इसी तरह से सारे जो तरक्की की जानिब पाकिस्तान को लेके जाएं वो सारे प्रोजेक्ट इसी तरह चलते रहें। सैयद कमाल शाह हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज़्ज़ियाकार रहे, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, वक्त का, बहुत शुक्रिया आपका जी जनाब। और हुकूमत की जानिब से बहुत सारे इकदाम किए जा रहे हैं और हम तमाम इकदाम को सराहते हैं और बिल्कुल दुआ वो भी है कि ये इसी तरह से इकदाम जो है चलते रहे, पाकिस्तान जो है तरक्की की जानिब चलता रहे।